باتوں پر جو کچھ وہ کہیں صبر کیجئے اور رب کی تسبیح و تمجید کرتے رہے افطار نکلنے سے پہلے اور افطار کے غروب کے بعد اور رات میں بھی اس کی تسبیح و تمجید کیجئے فرض نمازوں کے بعد بھی تسبیح و تمجید کیجئے سبحان اللہ اما یشرکون اللہ کی ذات پاک ہے ان چیزوں سے جن کو وہ شریک کرتے ہیں وسبح بحمد ربک حین تقوم ومن الليل فسبحه وادبار النجوم اور اپنے رب کی تسبیح و تمجید کیجئے مجالس سے یا سونے سے اٹھنے کے بعد یعنی تجہد کے وقت اور رات کے وقت بھی اس کی تسبیح کیا کیجئے اور ستاروں کے غروب ہونے کے بعد بھی فسبح بسم ربک العظیم پس اپنے اس بڑی عظمت والے رب کے نام کی تسبیح کیجئے سبحا للہ ما فی السماوات و الارض وهو العزیز الحکیم اللہ کی تسبیح کرتے ہیں وہ سب کچھ جو آسمانوں میں ہے اور زمین میں ہے اور وہ زبردست ہے اور حکمت والا ہے سبحا للہ ما فی السماوات و ما فی الارض وما فی الارض وهو العزیز الحکیم آسمانوں میں ہے اور وہ سب چیزیں جو زمین میں ہے وہ زبردست اور حکمت والا ہے سبحان اللہ اما یشرکون اللہ تعالیٰ کی ذات پاک ہے اس چیز سے جس کو یہ شریک کرتے ہیں یسبح له ما فی السماوات والارض وهو العزیز الحکیم اللہ تعالیٰ شانہ کی تسبیح کرتے رہتے ہیں وہ سب چیزیں جو آسمانوں اور زمینوں میں ہیں وہ زبردست ہے اور حکمت والا ہے سبحا للہ ما فی السماوات وما فی الارض وهو العزیز الحکیم اللہ جل شانہ کی تسبیح کرتے ہیں وہ سب چیزیں جو آسمانوں اور زمین میں ہیں وہ زبردست ہے اور حکمت والا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو کہنا چاہیے